ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میرے بھائی اور دوستو پوری دنیا میں اور خصوصاً مسلم امہ میں اور وطن عزیز پاکستان میں بیماریاں کیوں پھیل رہی ہیں, زیادہ بیماریاں کیوں ہیں؟ یقیناً بیماری اللہ کی طرف سے ہے, لیکن اس میں سبب کے طور پر ہماری کوتاہیاں اگر آتی ہیں ان کوتاہیوں کو ٹھیک کر دیں میرے عزیزو, بیماریاں 80% ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. مثلاً رات کو چاول کھانا بیماری کا سبب ہے, رات کو گوشت کھانا بیماری کا سبب ہے, اور اسی طرح رات کا لیٹ کھانا کھانا بیماری کا سبب ہے, اور اسی طرح نہا کر پنکھے کے نیچے فوری آ جانا بیماری کا سبب ہے, ٹھنڈے پانی کا استعمال کرنا بیماری کا سبب ہے, گرم کھانا اور ٹھنڈی بوتل یا ٹھنڈا پانی بیماری کا سبب ہے, اور زیادہ چائے پینا یا سگریٹ وغیرہ یقیناً یہ بھی بیماری کا سبب ہے, قمیض اتار کر پنکھے کے نیچے رات کو سونا اور بغیر قمیض پہنے یہ بھی بیماری کا سبب ہے. اس طرح اور بھی کئی چیزیں ہیں جو بیماری کا سبب ہے, اسی بیماریاں پھیلتی ہیں. میرے عزیزو آئیے میں آپ کو التجا کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں کہ گھر میں موجود مختصر سی چیزوں سے علاج کر لیا کریں, دوائیوں کی طرف نہ جائیں. مثلاً صرف دانت درد ہے نا, دانت درد, اب اس کی انسیٹ گولی ہے, یہ گردوں کو تباہ کرتی ہے, پھیپھڑوں کو برباد کرتی ہے, اندرونی نظام میں نظام کو ختم کر دیتی ہے, اتنی برباد کن تباہ کن گولیاں ہیں, لیکن ڈاکٹر نہیں بتاتے میرے عزیزو. اگر آپ کو دانت درد ہے تجربے سے دعوے سے کہتے ہیں ان شاء اللہ العزیز, آئیے آپ پھٹکڑی کو پانی میں حل کر کے اس کے غرارے کیجئے, جتنا درد ہو اتنے غرارے کیجئے, صبح دوپہر شام رات دن میں 5-6 مرتبہ غرارے کیجئے, دانت درد ختم ہو جائے گا ان شاء اللہ العزیز. گولی کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, گولیاں برباد کر رہی ہیں. اسی طرح میرے عزیزو قبض ہے, گیس ہے, معدے کے مسائل ہیں یا اور درد وغیرہ ہے, آپ اسبغول کا چھلکا صبح اور شام کو استعمال کریں, پانی میں ڈال کر ویسے پی لیں, پانی میں ڈالا صبح کو رکھ لیا شام کو پی لیا, شام کو رکھا پانی میں ڈال کر تھوڑا سا صبح پی لیا, رات کو سوتے وقت تھوڑی سی ہلدی دودھ میں ڈال کے یہ پئیں, دو چیزیں, گیس ختم, معدے کی بیماریاں ختم, اور قبض ختم, درد ختم. میرا دل اسی طرح بخار رہتا ہے تو خدا کے لیے دوائی نہ جائیں, یہ گھر میں موجود چودے استعمال کریں جن کا نقصان نہیں ہے, گولیوں کا نقصان ہے, ٹیبلٹ کا نقصان ہے, سیرپ کا نقصان ہے, انجیکشن کا نقصان ہے, اور اس سے اوپر رہ گیا آپریشن ہے, وہ تو نقصان تر نقصان ہے, تباہ ہے. اگر بخار آ جائے اجوائن ہر پنسار اسٹور سے مل جاتی ہے, اجوائن پنسار سے لے کر تھوڑی سی پانی میں ڈالیں, جوش دیں, کہوہ بنا کر جیسے چائے پینے تھے پتی کی طرح اس میں جوش دے, وہ کہوہ بن گیا اس کو پیئے آپ, بخار جب تک ختم نہ ہو تھوڑی تھوڑی ڈال کر پیتے رہیں ان شاء اللہ اللہ, بخار ختم ہو جائے گا اللہ کے کرم سے. ورنہ یہ جو گولیاں ہیں نا درد کی گولیاں, مثلاً انسیٹ گولی, بروفن گولی, پونسٹان گولی, بریکسن گولی, فیلڈن گولی, ڈیکلوورین گولی, اسی طرح بہت ساری ہیں میرے عزیزو, ساری تباہی ہے, تباہی انسانیت کی بربادی ہے, پیسے کی معاشی بھی بربادی ہے, تباہی ہے, اندرونی نظام کی بھی تباہی ہے, گردے پھیپھڑے اور پتہ نہیں کیا کیا خراب کر دیتے. اسی طرح نیند نہیں آتی, نیند کی گولیاں نہ کھائیں, اللہ کی رضا کے لیے آپ پاؤں کے تلوے پر زیتون کی مالش کریں, آپ کو نیند آنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. مردانہ کمزوری ہے یا ویسے عام کمزوری ہے تو صبح نہار منہ چھوٹی الائچی کھا لیں, چبا کر کھا لیں صبح الام نہار منہ مسلسل کچھ دن کے لیے, 2-3 ہفتے, اور شام کو 3 لونگ کھائیں 5-5 منٹ وقفے کے بعد, 3 لونگ کھا لی آج 5-5 منٹ وقفے کے بعد 1 لونگ, پھر 5 منٹ کے بعد 1 لونگ, پھر 5 منٹ کے بعد 1 لونگ, پھر کل کا دن گیپ پرسو کھائیں, ترسو گیپ اس سے اگلے دن کھائیں, اس طرح اس کو بھی 2-3 ہفتے کر لیں میرے دیدو. یہ جتنی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں اس پر فاتحہ پڑھیں, کم از کم فاتحہ اور درود ضرور پڑھیں, اور ہر کھانے پہ جو سمجھتے ہیں میں بیمار ہوں یا میں بیماری کی طرف جا رہا ہوں علامت بیماری, اپنی ہر کھانے پینے کی چیز پر فاتحہ پڑھیں. فاتحہ سورۃ الشفا ہے, شفا ویسے ہی مل جاتی ہے,
और सदका करें। सदका भी बीमारियों को टालता है, फातिहा भी बीमारियों को भगाती है। तो जितनी चीजें आपको बता रहा हूं इसको फातिहा पढ़कर खाएं, आसानी होगी इंशाल्लाह अजीज। तो मेरे दीदो मेरी ये दरख्वास्त है, मेरी ये इल्तजा है, मुझे उम्मीद है मेरे सारे साथी इस थोड़ी सी बातों को, नुस्खों को, जो बगैर टेंशन फ्री हैं, जिनका कोई नुकसान नहीं है, जिन पर ज्यादा खर्च नहीं होता, मामूली खर्च पर फायदे का फायदे है, बीमारियां भी भाग जाएंगी, मुस्तकिल टेंशन फ्री हो जाएंगे और बीमारियां खत्म हो जाएंगी इंशाल्लाह अजीज। मैं इल्तजा करता हूँ खुद भी अमल करना है, दूसरों को पहुंचाना है, पूरी दुनिया तक पहुंचाना है इसको, ना हो इस पर फायदा अल्लाह के करम से, दावे से कहें तो अल्लाह के फजल से अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह अजीज इसका दोबारा नुस्खा बताऊंगा अगर आपको किसी को फायदा ना हो इंशाल्लाह।